अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल नामा के साथ मैं हूं इमरान सनाउल्लाह। नाज़रीन, DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने इंसदाद दहशतगर्दी और सिक्योरिटी सूरत हाल पर अहम प्रेस ब्रीफिंग देते हुए बताया कि गुज़श्ता 5 बरसों के दौरान मुल्क भर में 40,000 से ज़ायद इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए जा चुके हैं, जिनमें सिर्फ बलोचिस्तान में 31,000 जबकि खैबर पख्तूनख्वा में 7,177 से ज़ायद ऑपरेशंस किए गए हैं। DGISPR के मुताबिक रवा साल अब तक दहशतगर्दी के वाक़यात में 819 पाकिस्तानी शहीद हो चुके हैं, जिनमें 303 सिक्योरिटी एहलकार, 322 शहरी और दीगर मुतासिरीन भी शामिल हैं। उन्होंने बताया कि इसी अरसे में 2084 मुसद्दिक़ा दहशतगर्द हलाक किए गए हैं, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस ने औसतन रोज़ाना 194 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए और रोज़ाना तकरीबन 10 दहशतगर्दों को अंजाम तक पहुंचाया। DGISPR का ये भी कहना था कि पाकिस्तान में होने वाले कई बड़े दहशतगर्द हमलों, खुसूसन खुदकुश धमाकों और टांक और कराची जैसे वाक़यात में अफ़गान बाशिंदे मुलव्विस पाए गए, जबकि अफ़गानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है। बलूचिस्तान की सूरत हाल पर गुफ्तगू करते हुए उन्होंने ये वाज़ेह किया कि दहशतगर्दी को एहसास महरूमी का नाम देना हक़ाइक़ के मुनाफी है। बलूचिस्तान में तरक्याती मंसूबों की राह में रुकावट दहशतगर्द और बाज़ मुफाद परस्त अनासर हैं, जबकि रियासत बलूचिस्तान के अवाम के साथ खड़ी है, ना कि उन अनासर के साथ जो तरक्की की मुखालफत करते हैं। DGISPR ने यह भी दो टोक अंदाज में कहा कि दहशतगर्दों के साथ मुज़ाकरात की कोई गुंजाइश नहीं, उनके पास सिर्फ 2 रास्ते हैं, कानून के मुताबिक हथियार डाल दें या फिर रियासत उन्हें अंजाम तक पहुँचाएगी। उन्होंने ये भी वाज़ेह किया कि पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी ही असल हार्ड स्टेट का तस्वुर है। अब सवाल यहाँ पर यह है कि क्या पाकिस्तान की इंसदाद दहशतगर्दी हिकमत अमली फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुकी है? अफगानिस्तान से दरपेश सिक्योरिटी चैलेंजेस से निपटने के लिए मज़ीद क्या इक़दाम दरकार होंगे? बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में जारी ऑपरेशंस के नताइज क्या हैं और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में रियासत को मज़ीद किन चैलेंजेस का सामना है? इसी पर जी हम बात करेंगे। मैं ज्वाइन कर लिया दिफाई तज्ज़ियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड खान साहब ने। ब्रिगेडियर साहब, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर साहब, आज की DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस कितनी अहम आप समझते हैं, और इस ब्रीफिंग ने पाकिस्तान की जो मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल है और आइंदा की जो सिक्योरिटी हिकमत अमली है, उस हवाले से क्या वाज़ेह पैगाम आपको नज़र आता है उसमें? जी हाँ, बहुत शुक्रिया। देखें, मेरे ख्याल में जो कंसंट्रेशन फोकस रहा है दहशतगर्दी पे, वो बलूचिस्तान पे था, और रिसेंटली हमने बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की तेज़ी देखी, और लेकिन जिस तरीके से फिर मीडिया ने उसको इस्तेमाल किया और जिस तरह हाइप क्रिएट की और जिस तरह DG ने एक्सप्लेन किया है, जिस तरह सोशल मीडिया, इंडियन मीडिया जो इसको यूज़ करता रहा, इसको जिस तरीके से अफगान अकाउंट्स, इंडिया के अकाउंट्स उसको एम्पलीफाई करते रहे हैं, और वो खुद एक वीडियो बना के किसी जगह पे वो अपीयर होते हैं 2 दहशतगर्द, और कहानी वीडियो बना के इसके बाद चल जाते हैं। सो उसका एक इम्पैक्ट क्रिएट करना चाहता है, सो देयरफॉर वो यूज़ करते हैं प्रोपेगेंडा पर्पसेस के लिए। सो वो उन्होंने एक्सप्लेन किया, फिर उन्होंने बताया कि जो ऑपरेशंस ऑलरेडी वहाँ पे चल रहे हैं, ऑपरेशन शाबान चल रहा है, ऑपरेशन अल अज़म जो मस्तूंग और नीचे खुददार की तरफ था वो जारी है, और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन अक्रॉस बलूचिस्तान हो रहे हैं, और मैक्सिमम 40,000 प्लस इस साल जो ऑपरेशंस हुए हैं, जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस हैं, वो अब बलूचिस्तान में हुए। सो वो जो सिक्योरिटी फोर्सेस का देखें जिस तरीके से फोकस है, फिर उन्होंने वो भी मसाइल भी बताए कि यहाँ पे जिस तरीके से है, जो एलिटिज्म की बात है, जो सरदार का वहाँ पे इन्फ्लुएंस है, और तो वो एक देखें पास में उन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पे एक्सप्लेन किया था कि जो लेवीज फोर्स थी किसी ज़माने में, अभी भी वो इन्फ्लुएंस था कि वो सरदार ट्राइबल बेसिस पे उनकी सिलेक्शन होती थी, और सरदार ही को रिस्पॉन्सिबल होते थे, और पास में ऐसे वाक़यात हमने देखे थे यहाँ पे दे डिड नॉट रिस्पॉन्ड। जब ये वाक़या हुआ तो वो वहाँ पे मौजूद थे लेवीज। सो सरदार का इन्फ्लुएंस है, सरदार डेवलपमेंट नहीं चाहता है, क्योंकि वहाँ पर अगर डेवलपमेंट होगी, लोग पढ़ लिख जाएंगे, तो सरदार को तो कोई लिफ्ट नहीं कराएगा। फिर बहुत बड़ा बॉर्डर है अफगानिस्तान के साथ, 1268 किलोमीटर का बॉर्डर है अफगानिस्तान से। एक दिल है, इको सिस्टम है टेररिज्म का अक्रॉस अफगानिस्तान बॉर्डर के उस पार। तो अफगानिस्तान के अंदर आप देखें फितरत और ख्वारिज भी है, फितरत और हिंदुस्तान है, वहां से वो ऑपरेट करते हैं। और इसके अलावा फिर एक जोग्राफी और टेरेन की उन्होंने बात की कि इट्स वेरी डिफिकल्ट, बलूचिस्तान इज 43% ऑफ पाकिस्तान। तो उसमें भी आप देखें कि ऑलमोस्ट 44% बनता है, तो वास्ट एरिया है, और तो वहाँ पे फिर इट इज़ वेरी डिफिकल्ट कि हर इंच या हर कोने को आप उसको में सिक्योरिटी फोर्सेस को लगाएं। तो दैट्स वाई के फ्रंटेजेस ज़्यादा है और फोर्सेस कम है, बट स्टिल
لیکن things still ब्रिगेडियर साहब, मैनेज की आपने जाती हैं, भी रिस्पॉन्ड बलूचिस्तान किया का जिक्र जाता किया है, सर. चाहे बलूचिस्तान के हवाले से आपको पता है एक टर्म यूज़ की जाती है अक्सर कि एहसास में रूमी, फिर तरक्की मुखालिफ अनासर, ये जो दो बयानिए जो हैं, इसको आप किस तरह से देखते हैं और इसका क्या इम्पैक्ट आपको नज़र आता है? देखें, जिस तरह की उन्होंने बात की है, मैं भी बताता हूँ, ऑलमोस्ट मेरा बहुत एक्सपीरियंस है बलूचिस्तान का, और जो बलूचिस्तान के अंदर डेवलपमेंट है, कोई ग्रेवेंसेस नहीं है. ये चंद लोग हैं जो इसको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, और जिस तरीके से वो कहानी बना रहे हैं, और बेसिकली उसको एक्सप्लॉइट करके मीडिया का इस्तेमाल किया जा रहा है. और वहां पे आप देखें कि 5 मेडिकल यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस हैं, 12 यूनिवर्सिटीज हैं, 145 कॉलेजेस हैं, 25,000 के करीब किलोमीटर्स के रोड्स हैं, 820 जनरल हॉस्पिटल है, 13 बड़े हॉस्पिटल है वहां पे, स्टेट ऑफ आर्ट हॉस्पिटल है. जिस तरह उन्होंने एक्सप्लेन भी किया कि गवादर जी. में, तुर्बत में जो वहां पे डेवलपमेंट्स हुए एज कम्पेयर टू रेस्ट ऑफ पाकिस्तान, वो बहुत ज्यादा है. तो फिर इसके अलावा आप देखें कि जो लोकल वहां पे माइंस एंड मिनरल्स हैं, तो जॉब्स वहां पे 80% लोकल बलूचिस्तान के लोगों को दी जाती है. सो वहां पे भी है. फिर लोकल बलूचिस्तान के लोग अबाउट 50,000 प्लस अफवाज पाकिस्तान में सर्व कर रहे हैं. 1,000 सुपर ऑफिसर्स हैं जो बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक है. दे आर सर्विंग पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस. जो सोर्ड ऑफ ऑनर लेने वाले थे पाकिस्तान आर्मी से, वो भी एक बलोच था, नौशकी का. फिर एक जो नेवल एकेडमी से जो उन्होंने सोर्ड ऑफ ऑनर लिया, वो भी बलूचिस्तान का है. तो टैलेंट इन बच्चों में है, वहां पे लोग मुहिब वतन है. तो लेकिन जिस तरह एक बयानिया डेवलप किया जाता है, नैरेटिव सेट किया जाता है, और स्पेशली आप देखें जिस तरीके से हमने देखा है कि इंडिया है, जिस तरीके से वो कंसीव करते हैं, इसको पुश करते हैं, वो ग्रेवेंसेस की बात करते हैं, मिसिंग पर्संस की बात करते हैं. सबसे कम केसेस बलूचिस्तान के हैं, सबसे ज्यादा केसेस खैबर पख्तूनख्वा के हैं. सो ऐसे मसाइल है, लेकिन इसको मीडिया का इस्तेमाल किया जा रहा है. लेकिन बलूचिस्तान में बहुत डेवलपमेंट हो रही है. अगर बलोच एरिया में किसी हद तक अगर कमी है तो वो सरदार नहीं चाहता है, क्योंकि जब डेवलपमेंट हो जाएगी तो उनका नुकसान हो. अच्छा ब्रिगेडियर साहब, जैसे कि जब भी दहशतगर्दी के वाक़यात होते हैं, आपको पता है कि कुछ ऐसा तबका उठता है और वो कहता है जी आप इन दहशतगर्दों से बात क्यों नहीं करते. अब DGISPR ने बड़ा क्लियर अंदाज में, लाउड एंड क्लियर ये बात कह दी है कि दहशतगर्दों से मुज़ाकरात की कोई गुंजाइश नहीं है, उन्हें हथियार डालना होंगे. फिर उन्होंने ये भी कहा है कि रियासत दहशतगर्द गिरोहों के साथ मुज़ाकरात की कोई पॉलिसी नहीं रखती और कानून के मुताबिक कार्रवाइयाँ जारी रखी जाएंगी. सर, इस स्टेटमेंट को आप किस तरह से देखते हैं? क्या रियासत ने बाकायदा तौर पर अभी चीज़ डिसाइड कर लिया है कि जो कानून से कोई भी बंदा बालातर नहीं है, और हार्ट स्टेट का तस्वुर भी यही है कि कानून की हुक्मरानी हो? तो आपको क्या नज़र आता है कि जिस पॉलिसी, जिस हिकमत अमली के तहत हम आगे बढ़ रहे हैं, इससे दहशतगर्दी को काबू पाने में किस हद तक हमें मदद मिल सकती है? जी हाँ, देखिए, क्लैरिटी है एज फार एज पाकिस्तान इज कंसर्न कि जी कोई बातचीत नहीं होगी. कोई भी दहशतगर्द, या वो लोग आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में कोई जो टोला बैठा कर वो कर रहा है, या खैबर पख्तूनख्वा में है, या बलूचिस्तान में, अनलेस वो सरेंडर करते हैं आके फिर मेन स्ट्रीम में वो बात करते हैं, तो उससे तब बात होगी. और फिर उससे पहले कोई बातचीत हो ही नहीं सकती है. और उन्होंने वैसे एक एक्सप्लेन किया ना कि आर्टिकल 5 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, लॉयल्टी टू दिस स्टेट, अगर आपकी लॉयल्टी ही नहीं है और आप किसी फॉरेन एजेंडे पे काम कर रहे हैं, आप इंडियन रॉ के कहने पे कर रहे हैं, या GDI के कहने पे अफगानिस्तान में कह रहे हैं, जो आप बलोचों के आम जो नौजवान है, खवातीन है, उनके खून के आप उनको खून बहा रहे हैं, तो इसका मतलब है आप एक उस पे जो उनके जो मजमूम मकासद हैं, क्योंकि उनको तो डेड बॉडीज चाहिए, उनको स्टोरी चाहिए, खबर चाहिए, तो उसमें तो आप काम कर सो, उनसे ऐसी बात नहीं होगी. और फिर दैट्स वाई इन्होंने कहा कि सिस्टम एलिटिज्म क्यों है, क्योंकि ये फरारी कैंप्स हैं, बहुत सारे ऐसे हैं कि उनमें ये सरदार ही, कुछ ऐसे सरदार हैं जो इसमें फैसिलिटेट करते हैं, और जिन्होंने इनको पालक के रखा हुआ भी है. तो दैट्स वाई कि देखें कि आप बलूचिस्तान के अंदर देखेंगे तो आपको बहुत सारा फर्क नजर आएगा पश्तून एरिया और बलोच एरिया में. तो बिकॉज ऑफ सरदारी सिस्टम, देखें 1973 के आइन के मुताबिक देयर इज नो कंसेप्ट ऑफ सरदारी सिस्टम, बट स्टिल इन बलूचिस्तान के सम पार्ट्स में ये चल रही है. और वो क्योंकि वो चाहते हैं कि कबाइल जो उनके अंडर कमांड है उन पर कंट्रोल हासिल कर सके. अगर लोग लिख पढ़ जाएंगे तो फिर वो कोई बात सुनने को तैयार नहीं होगा. अच्छा ब्रिगेडियर साहब, आपके नज़र में पाकिस्तान का सबसे बड़ा सिक्योरिटी चैलेंज है क्या? ये सरहद पार दहशतगर्दी सबसे बड़ा चैलेंज है, अंदरूनी सहूलतकारी जो है ये बड़ा चैलेंज है, या फिर हाइब्रिड वॉरफेयर? देखें, हाइब्रिड वारफेयर की जब हम बात करते हैं उसमें तमाम कंपोनेंट्स आते हैं. इसमें देखें टेररिज्म भी आती है, इसमें इंफॉर्मेशन वारफेयर भी है, इसमें प्रोपेगेंडा भी आती है, इसमें पॉलिटिकल टेररिज्म भी आती है, डिप्लोमेटिक टेररिज्म भी आती है.
इंटरनेशनल जो टूल्स हैं या ऑर्गेनाइजेशन है उनको भी अपने मकासद के लिए आप यूज करते हैं, सो पूरे कंसेप्ट में आती है। सो देखें कि जो दहशतगर्दी पाकिस्तान में मसला क्या है कि इधर फैसिलिटेटर अगर हैं तो मौजूद हैं, लेकिन बेस ऑफ ऑपरेशन जो है द एपिक सेंटर ऑफ टेररिज्म इज अफगानिस्तान। और दैट्स वाई आप देखें ना कि हर साल की जो यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट है इंडोर्स कर रही है, डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस अमेरिकन इंडोर्स कर रहे हैं, चाइनीज इंडोर्स कर रहे हैं, सेंट्रल एशियन रिपब्लिक इंडोर्स कर रहे हैं, रशियन फॉरेन मिनिस्ट्री, रशियन इंटेलिजेंस जो नेशनल सिक्योरिटी वाले वो कंफर्म कर रहे हैं ऑफ द इन्वॉल्वमेंट ऑफ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जो वहां पे है, और उनका मानना भी है कि आधे से ज्यादा वो फॉरेनर्स है। सो थ्रेट तो वहां से है। दैट्स वाई DGISPR ने कहा दिस ए प्रॉपर इकोसिस्टम वहां पे है। अकॉर्डिंगली जब बलोचिस्तान स्पेसिफिक हम बात करते हैं, कंदहार इज द बेसिकली ट्रेनिंग सेंटर, या समझ ले द एपिक सेंटर है वहां पे। दिस ए प्लेस नोन एज एना और मेना, जहां से BLA के जो दहशतगर्द हैं फितरा और हिंदुस्तान वाले ऑपरेट करते हैं, या कंदहार से हैं, या इसके अलावा निमरोज में हेलमंड से ये ऑपरेट करते हैं, और इसी तरह उबर की तरफ से है। तो जो बेस ऑफ ऑपरेशन है वो अफगानिस्तान है। दैट्स वाई इन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा कि जो ऑपरेशन है हमारे जो गजब लिल हक है वो जारी रहेगा जब तक हमारे मतलबा नताइज हासिल नहीं हो। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, बार बार ना गवर्नेंस की कमज़ोरियों की भी बड़ी बात होती रही है कि जो सूबों ने काम करने थे उस तरह से नहीं किए, उनकी जो बैड गवर्नेंस हमें देखने को मिलती है। फिर नेशनल एक्शन प्लान का भी जिक्र हुआ, उसमें भी तमाम जमातों उन्होंने इत्तफाक किया, लेकिन उस पर उस तरह से प्रॉपर तरीके से सूबे जो हैं वो अमल दरामद नहीं कर सके। अभी हम पाकिस्तान की आबादी और सूबों के मतलब भी बहस चल रही है कि पाकिस्तान में इंतज़ामी यूनिट्स जो हैं वो ज़्यादा होने चाहिए। आपके ख्याल में जो मौजूदा इंतज़ामी ढांचा है वो क्या गुड गवर्नेंस की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए काफ़ी है? देखें, ये असल में यही तो सवाल उठता है। गुड गवर्नेंस असल में अनफॉर्चुनेटली कहीं कहीं पे नहीं है, और जिस तरीके से अभी आप देखें इतना 70 साल हुए हैं, हमारी इकोनॉमी देखें, हमारी जो सिक्योरिटी सिचुएशन भी देख लें, और हमारी पॉलिटिकल पोलराइजेशन भी देखें, बिकॉज अभी सारे इंटरलिंक्ड है, उससे बहुत ज़्यादा मसले क्रिएट हो रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। और मेरे ख्याल में इट इज़ दी नेशनल असेंबली है पाकिस्तान की, सेनेट है जहाँ पे पॉलिटिशियंस बैठते हैं, उन्होंने डिसाइड करना, उन्होंने सोचना कि पाकिस्तान को आफ्टर वंस फॉर ऑल हमने एक मझदार से निकालना है, पाकिस्तान को तामीर और तरक्की की तरफ लेके जाना है। अगर इवन इफ वी फेल टू इम्प्लीमेंट नेशनल एक्शन प्लान जो पहले 20 पॉइंट थे 2014 में बना, फिर अब 14 पॉइंट्स पे आ गए हैं, बट स्टिल हम उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर सके। दैट्स व्हाई DGISPR ने कहा एक हमारा काम है जो अफवाज पाकिस्तान का काइनेटिक है, बाकी तो एडमिनिस्ट्रेशन का काम है, प्रोविंशियल लेवल पे या डिस्ट्रिक्ट लेवल पे सबका अपना काम है। तो अगर वो हर एक अपना काम करेगा तो फिर चीजें हो सकती है। दैट्स वाई उन्होंने इस पे एक्सप्लेन करने की कोशिश की, हार्ड स्टेट के तौर पे हमने एक्ट करना है, और हार्ड स्टेट जब होगे, रूल ऑफ लॉ होगा, कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक होगी, और आप ओबीडियंस टू कॉन्स्टिट्यूशन होगा और कानून के मुताबिक चीजें होंगी, तो चीजें आप इंप्लीमेंट कर सकते हैं। सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। सो जहां पे समझते हैं एडमिनिस्ट्रेशन, अगर आप देखें अगर ग्रास रूट लेवल तक चीजें अगर नहीं मिल रही है, लोगों को उस पर बहुत ज्यादा कंसर्न है, तो दैट्स वाई फिर देखें एडमिनिस्ट्रेशन। अब आप दुनिया में बहुत सारे ममालिक हैं, ईरान हमारे सामने मिसाल है कि वहां पे अब 31 सूबे हैं, अफगानिस्तान में 34 सूबे हैं, तो एडमिनिस्ट्रेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से चीजें हो सकती हैं, और वहां तो उनकी आबादी भी कम है, हम तो 25 करोड़ लोग हैं। तो मेरा ख्याल उस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारी चीजें हैं, और तो बहुत सारी बेहतरी हो सकती है। तो इन्होंने भी वाज़ेह तौर पे कहा कि इट पॉलिटिशियन के डोमेन में है, वो बैठ के असेंबली में जो मेंबर्स आए हैं वो दे कैन डिसाइड कि पाकिस्तान के मुफाद में क्या बेहतर हो सकता है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी के खिलाफ जो कौमी बयानियाँ हैं उसको मज़ीद मौसर बनाने के लिए आपके ख्याल में अब रियासत, मीडिया और साथ में सियासी क़यादत, इसका आपको क्या किरदार नज़र आता है? जी हाँ, मेरे ख्याल में ये देखें कि बयानियाँ तो ऑलरेडी मेरे ख्याल में हमारा मीडिया जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ काम कर रहा है, लेकिन हमें ये चीज़ समझना होगा, कुछ ऐसे सोशल मीडिया पे हमने देखा है, चाहे वो इंडियन मीडिया है या उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स है, लेकिन साथ ही जो पाकिस्तान के अंदर लोग बैठे हुए हैं, जो पाकिस्तान के बाहर लोग बैठे हुए हैं, वो जिस तरीके से किरदार अदा कर रहे हैं, बेसिकली वही नैरेटिव जो इंडिया का है वही पुश कर रहे हैं, स्टेट के खिलाफ बात करते हैं, स्टेट के इदारों के खिलाफ बात कर रहे हैं। तो उनको काउंटर करने की जरूरत है, हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया को करना चाहिए, सोशल मीडिया पर हमें उसको करना चाहिए। सो मेरे ख्याल में हर एक की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, हर चीज़ को हमें ISPR पर नहीं रखना चाहिए, लेकिन बाकी जो इदारे कंसर्न है उनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए,
اور مزید اویئرنیس کریٹ کرنے کی ضرورت. سر یہ عرض کیجیے گا کہ آئندہ چند ماہ میں پاکستان کی سیکیورٹی کے حوالے سے آپ کی کیا پیشن گوئی ہے؟ دیکھیں ریزالو تو انہوں نے بڑا کلیئرٹی کے ساتھ بتایا، اور یہ فیلڈ مارشل عاصم منیر بھی کئی دفعہ کہہ چکے ہیں، جو ریزالو ہے اسٹیٹ آف پاکستان کا اور آرم فورسز کا، وہ ہے ایلیمینیشن آف ٹیررزم اکراس پاکستان. اس کے لیے جو قربانی دینی ہوگی وہ افواج پاکستان دے گی، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. جی نہ پاکستان کسی کے سامنے جھکے گا، نہ پاکستان کسی کو کنسیشن دے گا. جو ریٹ آف اسٹیٹ ہے وہ اسٹیبلش ہوگی آزاد جموں اینڈ کشمیر سے لے کے بلوچستان گوادر تک، اور اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگی. اور پھر ریزالو بھی ہے، اسٹیٹ کا بھی ریزالو ہے، افواج پاکستان کا ریزالو ہے. دیٹس وائی آپ دیکھیں کہ شہادتیں ہو رہی ہیں، سیکیورٹی فورسز کی ہو رہی ہیں، پولیس کے جوانوں کی شہادتیں ہو رہی ہیں، اور سول عام عوام کی شہادتیں ہو رہی ہیں. دیٹس وائی ان کا فوکس آپ نے دیکھا کہ سافٹ ٹارگٹ سے. بالکل جی، ریٹ آف اسٹیٹ جو ہے وہ ہر قیمت پر جو ہے وہ بحال رکھی جائے گی. بہت شکریہ آپ کا بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود خان صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا، اور DGI-SPR نے بھی بڑا کلیئر انداز میں بات کہہ دی ہوئی کہ دہشت گردوں سے مذاکرات کی کوئی گنجائش نہیں ہے، انہیں ہتھیار ڈالنا ہوں گے. اور انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ ریاست جو ہے وہ دہشت گرد گروہوں کے ساتھ مذاکرات کی کسی قسم کی کوئی پالیسی نہیں رکھتی، اور قانون کے مطابق جو ہے وہ یہ کارروائیاں جو ہیں جاری رہیں گی. فی الحال ایک چھوٹی سی بریک، آپ لوگ ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. پاکستان میں نئے صوبوں اور انتظامی یونٹس کی بحث ایک بار پھر سیاسی منظرنامے کی مرکز میں آئی ہوئی ہے، اور وزیر داخلہ محسن نقوی کا یہ کہنا ہے کہ موجودہ نظام اپنی افادیت کھو چکا ہے اور صرف فائر فائٹنگ پر چل رہا ہے. ایک غیر معمولی سیاسی بیان تصور کیا جا رہا ہے. دوسری جانب وزیر دفاع خواجہ آصف بھی نئے انتظامی یونٹس، مضبوط بلدیاتی نظام اور ہائیبرڈ ماڈل کے تحت بڑے فیصلوں کی بات کر رہے ہیں، جبکہ عبدالعلیم خان بھی ہر صوبے کو 3 یونٹس میں تقسیم کرنے کی تجویز جو ہے وہ دے چکے ہیں. ادھر صدر آصف علی زرداری کی کراچی میں طویل موجودگی، بلاول بھٹو کی حکومت پر کھلی تنقید، اور پیپلز پارٹی اور حکومت کے درمیان بڑھتی ہوئی دوریاں بھی سیاسی حلقوں میں کئی سوالات کو جنم دے رہی ہیں. ایسے میں یہ بحث بھی زور پکڑ رہی ہے کہ کیا نئے صوبوں کا معاملہ پارلیمنٹ میں طے ہوگا یا پھر عوامی رائے یعنی کہ ریفرینڈم کی طرف جانا پڑ سکتا ہے. کیا یہ واقعی گورنرز کی ضرورت ہے یا پھر ایک نئی سیاسی صف بندی کی ابتدا ہے؟ اسی پر جی ہم بات کریں گے. میں جوائن کر لیا ہے سینئر سیاستدان محمد علی درانی صاحب نے. درانی صاحب، آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. درانی صاحب، اس سے پہلے کہ ہم نئے انتظامی یونٹ سے متعلق جو ہے وہ آپ سے بات کریں، ابھی DGI-SPR نے ایک بڑی طویل پریس کانفرنس بھی کی ہے. دہشت گردی کے خلاف جو آپریشنز چل رہے ہیں اس حوالے سے بھی انہوں نے بتایا، پھر گڈ گورننس اور گورننس کی کمزوریوں کی طرف بھی انہوں نے اشارہ کیا ہے. اس پریس کانفرنس پر آپ کیا کہیں گے؟ پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا خیال ہے کہ ہر پریس کانفرنس جو DGI-SPR کی طرف سے ہوتی ہے ایک لمبے عرصے سے، اور جب کور کمانڈرز میٹنگ ہوتی ہے اس کا جو پریس ریلیز آتی ہے، اور اس کے علاوہ جب چیف اپنا فیلڈ مارشل صاحب جب کوئی بات کرتے ہیں یا فوج کا کوئی ذمہ دار بات کرتا ہے، تو یہ ایک کانسٹنٹ فیچر ہے ان تمام ایونٹس کا کہ اس میں جو گورننس کے ایشوز ہیں ان کے اوپر وہ ضرور بات کرتے ہیں. اور اس کی وجہ بھی شاید یہ ہے کہ انہی کے جوان ہیں جو وہ ہمیشہ وہ کہتے بھی ہیں کہ ہمارے جوان جو ہیں وہ اپنی جانوں سے جو گورننس کے گیپس ہیں ان کو اپنے خون کے نذرانوں سے اس گیپ کو پورا کریں. اور میں تو آپ کو پتہ ہے میں ایک لمبے عرصے سے مسلسل یہی بات کر رہا ہوں. میں مطلب اسٹیٹمنٹس کے علاوہ میرا تو یہ خیال ہے کہ اب ان بیانات سے آگے بڑھتے ہوئے اقدامات کی، اور گورننس جو ہے وہ حکومت کا کام ہے، فوج کا نہیں. فوج جو ہے وہ گورننس کے لیے تعاون کرتی ہے، اور جہاں انہیں کہا جائے وہاں تعاون کرتی ہے. اب بعض ایسے گورننس کے جو ایریاز ہیں جو کانسٹیٹیوشنلی آئیڈینٹیفائڈ ہیں کہ کس کی رسپانسبلٹی ہے. اب آپ اس وقت آپ دیکھ لیں یہ جو دہشت گردی کا بیسک جو کاؤنٹر ٹیررزم کا جو بیسک مینڈیٹ ہے وہ تو گورنمنٹ کے پاس ہے، وہ IB کے پاس ہے، وہ پولیس کے پاس ہے، وہ اسپیشل برانچ کے پاس ہے. لیکن اسی طرح سے باقی بھی جتنے ایشوز ہیں ان تمام وہ جو گورننس سے ریلیٹڈ ایشوز ہیں ان تمام کو ہمارے سیاسی قائدین نے اپنے کندھے سے اٹھا کے چپ کر کے جو ہے وہ مطلب اس کے فوج کے کندھے پہ ڈال دی ہے، اور وہ کہتے ہیں جی جو کچھ کرنا ہے بس انہوں نے ہی کرنا ہے، اور جی ہم تو ان سے پوچھ کے آپ کو بتائیں گے. پیسے توڑتے وقت تو نہیں پوچھتے، فیول بڑھاتے وقت تو نہیں پوچھتے، ہاں جب پیسے قرضہ لیتے وقت تو نہیں پوچھتے، IMF کے ساتھ جو ہے ڈیلز کرتے ہوئے تو نہیں پوچھتے، جب
FBR का पूरा बर्डन जो है वो मोटरसाइकिल वाले और FX सुजुकी वाले पे डालते हुए तो नहीं पूछते, और जब कुछ मतलब कोई सियासी बात हो जाए जी हम पूछ के, तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि ये जितने भी इश्यूज हैं जिनको ये आइडेंटिफाई कर रहे हैं ये रियल इश्यूज हैं, और इन रियल इश्यूज को एड्रेस करना जो है वो मतलब अगर देयर इज अ रॉट, तो जब तक उसको आप डील नहीं करेंगे उसके बगैर तो वो चीज ठीक नहीं होगी। दुरानी साहब, निज़ाम की बात होती है, निज़ाम की बात हो रही है बार बार, तो आपके ख्याल में मसला निज़ाम का है या फिर इस निज़ाम को चलाने वालों का है? देखें जी, मतलब ये है कि निज़ाम आपने जो है एक साइकिल चलाने वाले को या मोटरसाइकिल चलाने वाले को जहाज में बिठा दिए तो जहाज तो गिरेगा ही। या मतलब एक बंदा जिसकी गवर्नेंस जो है वो सिर्फ और सिर्फ उसकी जात, उसके जाती बिजनेस, उसके जाती मफादात के गिर्द घूमती है? और वो ड्राइवर जिसने आंखों के ऊपर जो है अपनी जाती मफादात की पट्टी बांधी हुई है, वो कौम के मफादात को क्या चलाएगा? कोई भी मशीन दे देंगे, कोई भी निजाम दे देंगे, नहीं चलेगा। निजाम का बुनियादी तकाजा ये है कि उसको रन करने वाले लोग जो हैं उन्हें किसी कानून और ज़ाब्ते में आना पड़ेगा, उन्हें आइन की एम्बेट में आना पड़ेगा, उन्हें अपने आप को जवाबदेह बनाना पड़ेगा, और उसके बाद अगर वो डिलीवर नहीं करते तो उनको अपने आप को फारिग करना पड़ेगा। ये पूरी दुनिया में अमेरिका, यहाँ तो हमेशा हुकूमतें अपनी मुद्दत पूरी नहीं करती। कौन से मुल्क में पूरी करती है? इंग्लैंड में खत्म हो जाती है। मतलब कितने ममालिक गंवाए। मतलब लेकिन दुरानी साहब, इस निज़ाम को चलाने वाली जो पार्टीज हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नून लीग, वो तो आपस में गुत्थम गुत्था नजर आ रही हैं। वो तो एक दूसरे पर फॉर्म 47 की हुकूमत होने के इल्जामात आयद कर रही हैं, और जैसे कि आप खुद कह रहे हैं निज़ाम को चलाने वालों ने इस मसले को हल करना है। तो ऐसे में एक पार्टी तो कह रही है कि इंतजामी यूनिट्स जो हैं वो ज़्यादा होने चाहिए, लेकिन दूसरी पार्टी जो है वो उससे खुलेआम जो है इत्तफाक नहीं करती। वो कहती है कि जी असम्बली डिसाइड करेगी कि इस सूबे को 2 हिस्सों में या 3 हिस्सों में तकसीम होना है नहीं होना। यानी कि दूसरे अल्फाज में वो नहीं चाहते कि मुख्तलिफ यूनिट्स में सूबे जो हैं तकसीम हों। देखें जी, गुत्थम गुत्था का जहां तक ताल्लुक है ना, पहली बात वो कर दूं, फिर सूबे मेरा सब्जेक्ट है। पाकिस्तान में सूबों के इश्यू को इंट्रोड्यूस ही मैंने किया, और मैं उस पे मैं 2 मिनट में बात करता हूँ। गुत्थम गुत्था जो है ये सिर्फ और सिर्फ अपने मफादात की दलदल में गुत्थम गुत्था है। ये इनका आपस का कोई इख्तलाफ, ये एक ही उसके चट्टे बट्टे हैं। मतलब ये है कि कहाँ पे गुत्थम गुत्था है? सदर मैं हूं, वजीर आजम आप हैं, और हम आपस में गुत्थम गुत्था है। स्पीकर मैं हूं और जनाब वो चेयरमैन सेनेट मैं हूं और स्पीकर आप हैं, हम आपस में गुत्थम गुत्था है। सब झूठ है, ये फरेब है जो आवाम को देने की कोशिश की जा रही है। ये कश्मीर के अंदर डाका डालने के लिए गए हैं दोनों डाकू, और इन्होंने पूरे कश्मीर को जो है वो उजाड़ के रख दिया। पूरी दुनिया में हमें इन्होंने बदनाम कर दिए अपनी नाअहली, नाकामी और अपनी बदहकूमती की वजह से। जिस किस्म के हुक्मरान इन्होंने कश्मीर में माजी करीब में दिए हैं, उसकी वजह से पूरा कश्मीर जो है वो आज इनकी बदअमालियों की वजह से वो एक मतलब एक डिस्टेबलाइज्ड खित्ता बन चुका है। ये तो इनकी, और अभी भी बाकी भी जगहों पे देख लें। अब क्या बलोचिस्तान कराची में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, ठीक है जी। पंजाब के अंदर इनकी हुकूमत है, NFC अवार्ड सारा इनके पास चला जाता है, और ये जो है ये कहते हैं जी ये तो हमारा है, और लांचों में भर के जहां मर्जी चला जाए ये हमारा है। लांचें भी हमारी हैं और ये भी हमारा है। लिहाजा मैं ये समझता हूं कि इस वक्त कोई गुत्थम गुत्था नहीं है। खुदारा इस चीज को समझ लें, गुत्थम गुत्था वो होते हैं जो किसी असूल पे खड़े होते हैं, या वो होते हैं जो इख्तलाफ में खड़े होते हैं। इनके अंदर कोई इख्तलाफ नहीं है। इनका इस पे इत्तफाक है कि आवाम को भी बेवकूफ बनाना है, इदारों को भी बेवकूफ बनाना है, मीडिया को भी बेवकूफ बनाना है, इतना झूठ बोलना है कि उस झूठ से ज्यादा कोई झूठ बोल ना सके। अच्छा, तो लिहाजा एक तो पहली बात देखें बलोचिस्तान की गुत्थम गुत्था नहीं है सर। एक जी जनाब, फरमाइए। अगर सूबों पे बात करें तो मैं 2 मिनट में उसको कर सकता हूं। जी प्लीज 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 आप कंप्लीट कीजिए। देखिए, हाँ, जहां तक सूबों का ताल्लुक है, पाकिस्तान में नए सूबे बनना
اور पहले तो सूबों को बनने को ऐसे कहा जाता था जैसे ये कोई मुल्क तोड़ने की बात हो रही है। मैंने इस इशू को उठाया था, इस इशू पे जितनी इब्लाग हुई है, आज जितने लोग उसके ऊपर पेपर्स लेके फिरते हैं वो सारे मेरे ही बनाए हुए पेपर्स हैं। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि नए इंतजामी यूनिट्स बनना जो है ये कोई जुर्म नहीं है, और मैं इसकी वजह से एम्पावरमेंट भी होती है। लेकिन सूबे के साथ साथ लोकल बॉडीज और बुनियादी हुकूमतें जो हैं उनका भी साथ इलेक्शन होना, मतलब यह है कि सूबाई, कौमी और बल्दियाती इदारों का इकट्ठा बनना, ये एक बुनियादी जरूरत है। अब आ जाए सूबों के। जी देखिए, सूबे बनाने का एक तरीक़ाकार जो है वो आइन के अंदर दिया हुआ है। मैंने उसी तरीक़ेकार के तहत जो है 2 एरियाज में काम किया था, जनूबी पंजाब में और बहावलपुर में, और इन दोनों सूबों के क़याम के बारे में पंजाब असेंबली से मुत्तफ़िका करारदाद मंजूर होगी कि 2 सूबे बनाए जाएं, एक को बहाल किया जाए। मतलब ये अब ये उसको छुपा के बैठे हुए हैं, उस पे बात करने के लिए तैयार नहीं है कि भाई वो करारदादें किधर गई हैं, 2 बनाओ ना, फिर 10 और बनेंगे। दूसरी बात, मुझे आज आप कहें मैं खैरपुर के अवाम को आपके सामने लाके खड़ा कर दूंगा, वो कहेंगे हमें भी सूबा चाहिए और हम चाहते हैं कि सूबे के अंदर हमारा एक सूबा हो। लेकिन ये तो हर उस चीज को जिसके अंदर इनका इक्तदार थोड़ा सा कम होता हो, तो अगर जिस एरिया में वो प्रेशराइज ना कर सकते हो उसका बाल दूसरी तरफ दे देते। काराबाग डैम के खिलाफ कैंपेन चलानी है तो सिंध से चल जाएगी, पंजाब में नहरें रुकवाने की कैंपेन चलानी है तो सिंध चला देगा और पंजाब रुकवा देगा। इसी तरीके से नए सूबे बनाने की बात बनानी है तो पंजाब कहेगा हाँ जी बना लें, कोई हर्ज नहीं है, और अंदर से मुझे पता है ये क्या क्या सोचते हैं, और सिंध वालों को कहेंगे जी इस पे खड़े हो जाओ। यार ये आपस के बचत चट्टे बट्टे हैं, ये एक ही उसके हिस्से हैं, एक ही जिस्म के 2 हिस्से हैं। लिहाजा ये लोग किसी भी ऐसे इकदाम को जो पाकिस्तान के मफाद में और अवाम के एम्पावरमेंट के लिए होता है उसको ये नहीं होने देंगे। आपने अगर जो कुछ भी करना है, मैंने पहले भी कहा है, इन दोनों की हुकूमतें जो कि नाजायज हुकूमतें हैं उन्हें आप फारिग करें। जिस घड़ी वो फारिग होंगे उसके बाद एक नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट बननी चाहिए, और ये तमाम इश्यूज जो हैं उसमें ओपन डिस्कशन होनी चाहिए हमारे। मैं आपको ये बताता हूं कि मैं ये नहीं कहता कि ड्राइंग बोर्ड पे बैठ के लकीरें लगा के आप सूबे बना दें, मैं इसके हक में नहीं हूं। मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप KPK में हजारा सूबा बनाते हैं तो मुझे बताएं कौन उसका मुखालिफ है। अगर जनूबी पंजाब और बहावलपुर सूबा बनता है तो मुझे बताएं कौन उसका मुखालिफ है। अगर खैरपुर सूबा बनता है तो मुझे बताएं कौन उसका मुखालिफ है। अवाम खड़े होकर खुद कहेंगे, ये तो उनके आगे बोल नहीं सकते अवाम के आगे, अगर अवाम खड़े हो जाए तो ये तो अवाम तक इश्यू को जाने से पहले ही आपस में लड़ाई शुरू कर देते हैं कि हम सड़कें बंद कर देंगे, हम रास्ते बंद कर देंगे। कोई कुछ भी नहीं ये कर सकते, ये तो लुटेरे हैं। लुटेरों ने ये आगाज फिर कहाँ से किया जाए? सवाल तो है ना, आगाज कहाँ से हो? नए सूबों से हो, बल्दियाती निज़ाम से हो, इंतखाबी इस्लाहात से हो, या फिर इख्तियारात के असर तकसीम से हो? आगाज कहाँ से करना है हमने? आगाज आपको ये तमाम निज़ाम की बेहतरी के तकाज़े हैं, इसको आपको बेहद वक्त ही शुरू करना पड़ेगा। और मैं ये कह रहा हूं कि इसका आगाज सिर्फ और सिर्फ इनकी फरागत से होगा। अगर पब्लिक, आज क्या है, आज आप पब्लिक वॉइस करनी हो, मुझे आप इजाजत दें मैं पूरे पाकिस्तान को इनके खिलाफ खड़ा कर देता हूं। लेकिन अगर ये कहेंगे हम हाइब्रिड हैं और सामने हमारे फौज खड़ी होगी तो हम फिर नहीं निकलेंगे इस पे। ये तो कहां खड़े हो सकते हैं? तो एक दिन जो है ये तो अपने घर से बाहर नहीं निकल सकते अगर इनको तहफ़्फ़ुज़ ना दिया जाए तो मतलब ये है कि ये अनपॉपुलर गवर्नमेंट है, ये अनपॉपुलर गवर्नमेंट्स हैं, ये नहीं अवाम की नुमाइंदा हुकूमतें, ये ना नुमाइंदा होने की वजह से अवाम में अनपॉपुलर हैं। अब ये अवाम के ऊपर नाफिज रहने के लिए ये एक्सप्लॉयटेशंस करती हैं, मुल्की इदारों को इस्तेमाल करती हैं, उनको दिखा के अपने मफादात को निकालती हैं और बड़ी अपने आप को बड़ी बड़ी बातें करते हैं, कॉपी राइटर्स की लिखी हुई बातें करते हैं। इन्हें तो नाक साफ करना नहीं आता सियासत का। तो इसलिए मेरा ये मानना है कि आपको आगाज करना पड़ेगा कि इनकी जो इस वक्त की हुकूमतें हैं वो गैर आईनी, गैर कानूनी और गैर इखलाकी हैं। इनको फारिग करके आइन के मुताबिक एक
عبوری حکومت قائم کی جائے اور نیشنل یونٹی گورنمنٹ ہونی چاہیے جو کہ صوبوں کے معاملات سے لے کے بلدیہ عوام کی امپاورمنٹ کے معاملات سے لے کے انتظامی معاملات سے لے کے ان ساروں کو اور الیکشن کے معاملات سے لے کے ان تمام ایشوز کو ری ایڈریس کرے اور اس کے بعد آگے. لیکن درانی صاحب کہا تو یہی جاتا ہے نا کہ حکومتیں ہمیشہ غیر مقبولی ہوتی ہیں. آپ نے کہا کہ گورنمنٹ ان پاپولر ہے. اگر گورنمنٹ میں اتنی کمزوریاں خامیاں موجود ہیں تب تو پھر اپوزیشن کو تو بڑا مضبوط ہونا چاہیے. لیکن ہمیں اپوزیشن جو ہے وہ دور دور تک نظر نہیں آ رہی. یہی دونوں پارٹیز جو کہ حکومت کا حصہ ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف ہی اپوزیشن کا کردار ادا کر رہی ہیں. ریل اپوزیشن جو ہے وہ منظر نامے سے غائب ہے سر. دیکھیں ریئل اپوزیشن تو یا اس میں ہے، عوام میں ہے. عوام سے پوچھیں جا کے انہیں کہنا کہ جلسہ کریں یا جیلوں میں. بات یہ ہے کہ اپوزیشن جو اس وقت پارلیمنٹ میں بیٹھی ہوئی اپوزیشن ہے وہ تو ان کی بھی ٹیم ہے اور وہ کچھ بھی نہیں کریں گے اور وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے اس لیے کہ وہ ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. اب یہ اگر ایک آپ کوئی بھی دیکھیں کوئی بھی کارٹل بنا لے، پاکستان میں بھی کارٹل بنتے ہیں، دنیا میں بھی کارٹل بنتے ہیں. جس قیمت پہ چاہیں آپ سیمنٹ بیچ لیں، جس قیمت پہ چاہیں آپ گاڑی بیچ لیں. مطلب یہ انہوں نے سیاست پہ اندر اپنا کارٹل بنایا ہوا ہے. دو مفادی گروپ ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم ایک پیج ہیں اور ملک کے تمام ادارے جو ہیں وہ ہمیں لائے ہیں، زبردستی لائے ہیں اور وہ ہماری سپورٹ میں کھڑے ہوئے ہیں. اگر کوئی نکلے گا تو وہ ریاست کے خلاف نکلے گا. بھئی تم کہاں سے ریاست بن گئے ہو؟ تم تو بھئی حکومت ہو، حکومت رہو. ریاست تو ریاست ہوتی ہے. اب انہوں نے اس فرق کو ختم کر دیا ہے اور اب اس کے بعد جو ہے وہ انہوں نے عوام کے سروں کے اوپر جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی گردن کے اندر رسے ڈالیں گے اور عوام کو ہلنے بھی نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ آپ کا محمد علی درانی میں وقت دیا. اور نئے یونٹس کی بات ہو رہی ہے، نئے صوبوں کی بات ہو رہی ہے. وزیر داخلہ محسن نقوی کے اس بیان کی بات ہو رہی ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ موجودہ نظام جو ہے وہ کلیپس کر چکا ہے. اور خاص طور پر یہ بحثیں جو ہیں وہ پہلے بھی ہوتی رہی ہیں. پنجاب میں بھی جنوبی پنجاب کے صوبے کی بات ہوتی رہی ہے، سندھ کو بھی تقسیم کرنے کی بات ہوتی رہی ہے. لیکن جو ان دونوں صوبوں کی حکمران جماعتیں ہیں وہ کچھ خاص انٹرسٹ نہیں لے رہی. آج DGISPR نے بھی اس پر بات کی. انہوں نے بتایا کہ 1972 میں پاکستان کی آبادی جو تھی، کل آبادی، وہ صرف 4 یا 5 کروڑ تھی. آج اتنے سالوں کے بعد پاکستان کی آبادی 25 کروڑ سے زائد ہے. 4-5 گنا جو ہے وہ اس کی آبادی میں اضافہ ہو چکا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں ہر سال کتنی آبادی میں اضافہ ہو رہا ہے؟ 61 لاکھ لوگوں کی جو ہے نا وہ آبادی میں اضافہ ہو رہا ہے ہر سال. تو یہاں سے اندازہ لگائیں 2030 اور 2040 میں پاکستان کی آبادی کیا ہوگی. ترکیے جیسا ایک ترقی یافتہ ملک 81 انتظامی یونٹس ہیں. افغانستان میں بھی تقریباً 30 کے قریب جو ہے وہ انتظامی یونٹس ہیں. پاکستان کا دیکھا جائے تو صرف 4 صوبے ہیں. تو اس پر غور بھی کیا جانا چاہیے. انتظامی جتنی کوتاہیاں ہیں اور کمزوریاں ہیں اس پر بات بھی ہو سکتی ہے. یہ سیاستدان جو ہیں اس مسئلے کے لیے بیٹھیں گے تو عوام کو کچھ ریلیف بھی مل سکتا ہے. یہاں پر لیں گے ہم چھوٹی سی بریک. آپ لوگ ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. ایران اور امریکہ کے درمیان کشیدگی اب صرف بیانات تک محدود نہیں رہی بلکہ اس کے اثرات پورے خطے میں محسوس کیے جا رہے ہیں. ایران کی پاسداران انقلاب نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے کویت میں واقع امریکی علی الصالح ایئر بیس کو ڈرون حملے کا نشانہ بنایا ہے، جہاں مبینہ طور پر طیاروں کے ہینگرز، فیول ڈپو اور فوجی تنصیبات کو نقصان پہنچایا گیا. دوسری جانب ایرانی قیادت کا کہنا ہے کہ امریکہ بے گناہ ایرانی شہریوں کو نشانہ بنا رہا ہے اور اسے اس کی قیمت چکانا ہوگی. جبکہ امریکہ اور اس کے اتحادی ایران پر خطے میں عدم استحکام پھیلانے کے الزامات عائد کر رہے ہیں. اسی دوران ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے مصر کی بندرگاہ پر حملوں میں ایران کے ملوث ہونے کی خبروں کو سختی سے مسترد کرتے ہوئے اسے اسرائیل کی مبینہ فالس فلیگ حکمت عملی قرار دیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ ایران مصر کو اپنا قریبی دوست اور اہم شراکت دار سمجھتا ہے اور خطے کے ممالک کو ایسی سازشوں سے ہوشیار رہنا چاہیے جو مسلم دنیا میں مزید تقسیم پیدا کر سکتی ہیں. ادھر پاکستان نے بھی حالیہ علاقائی صورتحال پر واضح موقف اختیار کیا ہے. دفتر خارجہ نے سعودی عرب پر حملے کی مذمت کرتے ہوئے خود دفاع کے حق کی حمایت کی ہے. ساتھ ہی امریکہ اور ایران دونوں پر زور دیا ہے کہ وہ اسلام آباد مفاہمتی کوششوں کو آگے بڑھائیں اور مذاکرات کے ذریعے کشیدگی کم کریں. پاکستان نے کویت، اردن اور بحرین کے ساتھ دفاعی تعاون کو بھی اہم قرار دیا ہے، جو اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ اسلام آباد خطے میں اپنی سفارتی اور تصویراتی حیثیت کو مزید فعال انداز میں استعمال کرنا چاہتا ہے. دوسری جانب غزہ کے محاذ پر بھی ایک غیر معمولی پیش رفت سامنے آئی ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ غزہ میں حماس کے غیر مسلح ہونے کے لیے ایک تاریخی معاہدہ طے پا گیا ہے.
غزہ بورڈ آف پیس کے مطابق اس معاہدے کے تحت مرحلہ وار جنگ بندی، حماس کے ہتھیاروں کی منتقلی، اسرائیلی افواج کے انخلا، نئی فلسطینی حکومت کے قیام اور بین الاقوامی استحکام فورس کی تعیناتی کا روڈ میپ تیار کیا گیا ہے۔ اگر یہ منصوبہ کامیاب ہوتا ہے تو یہ غزہ کی جنگ کے خاتمے اور مشرق وسطیٰ میں ایک نئے سیاسی باب کا آغاز ثابت ہو سکتا ہے۔ آج انہی تمام اہم پیش رفتوں پر ہم بات کریں گے کہ کیا خطہ ایک بڑی جنگ کے دہانے پر کھڑا ہے یا کاری بالآخر عسکری محاذ آرائی پر غالب آ جائے گی، پاکستان کا کردار کتنا مؤثر ہے، اور غزہ امن معاہدہ واقعی پائیدار امن کی بنیاد بن سکتا ہے یا یہ بھی ماضی کے معاہدوں کی طرح ایک عارضی پیش رفت ثابت ہوگا۔ اسی پر بات کریں گے۔ جو ہمیں جوائن کر لیا ہے ماہر بین الاقوامی امور گل عائشہ بھٹی صاحبہ نے۔ گل عائشہ بھٹی صاحبہ، آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ۔ ہم نے دیکھ لیا محاذ آرائی چل رہی ہے، کشیدگی ہر کچھ دنوں بعد بڑھ جاتی ہے، کچھ کم بھی ہو جاتی ہے، تو اب ہم کیا سمجھیں؟ کیا کوئی سفارتی راستہ باقی ہے یا ملٹری سلوشن کی طرف دونوں جائیں گے؟ بہت شکریہ مجھے انوائٹ کرنے کے لیے۔ دیکھیں، یہ ایک فرجائل پاز ہے جو میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ سائن ہوا تھا، اس کے بعد ایک ہم نے پھر دیکھا کہ ایک طرف فورن سے کائنیٹک وارفیئر کی طرف یہ گئے، اور تو یہ ہمیں ایک نیو نارمل نظر آ رہا ہے جس میں کچھ عرصے یہ پاز لیتے ہیں اور وہ شاید پاز اپنے آپ کو ری ایکوپ کرنے کے لیے لیتے ہیں۔ ہم ٹاکنگ اباؤٹ بوتھ آف دا پارٹیز، اور اس کے بعد دوبارہ یہ جنگ میں انٹر ہو جاتے ہیں۔ اور یہاں پہ جو چیز انڈرسٹینڈ کرنی ہے وہ یہ کہ دونوں ایک دوسرے کو نا کہیں پر بھی کوئی کریڈٹ نہیں لینے دینا چاہتے، جس کے اندر کوئی ایک پارٹی یہ کہے کہ میں اس میں ونر ہوں یا میں نے اس میں کچھ اچیو کر لیا ہے، اور دونوں ایک دوسرے پہ مسلسل اٹیک کریں اور دونوں ہی خلاف ورزی کریں اسلام آباد میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ کی۔ کیونکہ وہ جب میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ سائن بھی ہوا تھا تو اس پہ کلازز میں بات ہی یہ کی گئی تھی کہ ڈسکشن پہ آئیں گے آپ، ٹیبل پہ آئیں گے آپ، اور وہ دونوں ہی نہیں اس کو فالو کر رہی ہیں۔ اب اس میں جو ہمیں نظر آ رہا ہے نا، جہاں بات بھی کریں کہ کیا یہ اب ہم ڈپلومیسی کی طرف جائیں گے، بالکل ایسا ہوگا۔ جب یہ دونوں تھک جائیں گے تو پھر یہ دوبارہ ٹیبل پر آ کر بیٹھنے کی بات کرنا شروع کر دیں گے۔ اور اس کی ریزن یہ ہے کہ کبھی بھی جنگیں جو ہے نا ہسٹری میں، وہ کبھی بھی میدان جنگ میں نہیں جیتی یا ہاری جاتی، وہ ٹیبل پر ڈسکشنز ہوتی ہیں، وہاں پہ آ کے فیصلے ہوتے ہیں۔ اور یہاں پہ ایک انڈرسٹینڈ یہ بھی کریں کہ ابھی ہم جس طرح کی ان کی جو وار ٹیکنیکس دیکھ رہے ہیں نا، آلدو کہ میں کوئی ڈیفینس انالسٹ نہیں ہوں، بہرحال لیکن جو چیزیں نظر آ رہی ہیں وہ یہ کہ ان کے ہاں نا ایک امریکہ کی طرف سے مس کیلکولیشن بہت رہی ہے ایران کی پاور کی۔ یعنی امریکہ یہ سمجھتا رہا ہے ہمیشہ سے کہ جو ڈومیننس ہے نا، وہ ایئر ڈومیننس کے تھرو یا فزیکل بیسز انفراسٹرکچر ہوں، جیسے انہوں نے پورے مڈل ایسٹ میں بنائی ہوئی تھی، تو وہی ایک جو ہے وہ آپ کو ملٹری پاور دیتی ہے۔ لیکن ایران جو اسٹریٹجی اڈاپٹ کرتا رہا ہے گرے وارفیئر زون کی، آپ دیکھیں کہ جس طرح سے اس نے اٹیکس کیے ہیں ساری بیسز کے اوپر، کویت پہ حالیہ جتنا زیادہ سٹریس آیا ہے اس کا ہم دیکھ بھی رہے ہیں اس کو، تو یہ دونوں پارٹیز ایک دوسرے کو مس انڈرسٹینڈ بھی کر رہی ہیں اور ایک دوسرے کو جو ہے نا وہ ایک ہوتا نہیں کہ نیچا دکھانا، وہ بھی اس کے اندر جو سامنے آ رہا ہے نا اب جو سویلین اسپیشلی ڈیتھس ہو رہی ہیں وہ بہت زیادہ انفارچونیٹلی ہے۔ اور اس میں پھر آڈینس کاسٹ بھی ہم اس کو کہتے ہیں، وہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ مسلسل اٹیک کریں ایک ملک کے اوپر، جس طرح امریکہ نے اب اس کے اوپر جو ایئر اسٹرائک سٹارٹ کر دیں ایران کے اوپر، تو جو وہاں پہ کامن مین جو سویلین کی جو ڈیتھ ہے اس کو آڈینس کاسٹ کہتے ہیں، بیکاز اس کے بعد جو ملک ہے وہ پھر اس کے اوپر ایک برڈن یہ بھی آ جاتا ہے پولیٹیکل لیڈرشپ کے اوپر کہ اب جو ہے وہ آپ نے ریئیکشن اس کا دینا ہے۔ اور وہ بھی پھر آپ اس کی دیکھیں کہ گلائشہ صاحب، آپ نے بڑی اہم بات کی ہے، ایک ٹریڈ جو پوائنٹس جی آپ نے بڑی اہم بات کی ہے۔ آپ کہہ رہی ہیں کہ ایک رسپانس دینا ہے اور سم ٹائمز وہ ہم نے دیکھا کہ ڈسپروپورشنیٹ قسم کا رسپانس ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے۔ اب ایران کی جانب سے امریکی تنصیبات پر دوبارہ سے حملہ کیا گیا ہے، بڑے بڑے دعوے کیے جا رہے ہیں۔ اب آپ کیا سمجھتی ہیں کہ امریکہ کا ممکنہ رد عمل کیا ہو سکتا ہے؟ چونکہ پہلے ہم نے دیکھا کہ ایران نے جب کچھ شپس کو ٹارگٹ کیا تھا تو امریکہ کی طرف سے بہت بڑے پیمانے پر اٹیکس کیے گئے تھے، پھر بیچ میں ہم نے 2 دنوں کا ایک پاز بھی ہم نے دیکھا۔ تو ابھی آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ باقی ممالک کوشش کر رہے ہیں، رابطے ہو رہے ہیں، لیکن سفارتکاری کا راستہ نہیں نکل پا رہا۔ آپ نے کہا کہ یہ لوگ جب تھک جائیں گے پھر ٹیبل پر آئیں گے، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ تھکنے والی پوزیشن میں ہیں دونوں پارٹیز؟ کیونکہ دونوں کی طرف سے بڑا یہ رسپانس دیا جا رہا ہے کہ ہم جو ہے وہ باز نہیں آئیں گے، کوئی ایک اٹیک کرتا ہے اس کے بعد دوسرا اٹیک کر دیتا ہے، تو یہ کب تک تھک سکتے ہیں اور کب ٹیبل پر آ سکتے ہیں؟ اچھا، یہ بہت انٹرسٹنگ ایک بات ہے کہ یہ ان کا تھکنے کا عمل کب سامنے آئے گا۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ جب بھی ایک دوسرے پہ اٹیک کرتے ہیں تو یہ ایک میسج بھی ایک دوسرے کو سینڈ کرتے ہیں۔ وہ میسج یہ ہے کہ ہم ٹیبل پر بات کرنے کو تو آئیں گے، لیکن وہ تب آئیں گے جب ہماری ٹرمز اینڈ کنڈیشنز مانی جائے گی۔ فار ایگزامپل آپ نے ایرانی ایڈمنسٹریشن کی طرف سے بھی دیکھا کہ اب جو بیانات آ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ٹیبل پہ آ کے بات تو کریں گے، لیکن اب ہماری پوزیشن کچھ باتوں پہ ڈفرینٹ ہوگی۔ حالانکہ آپ دیکھیں کہ میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ میں بھی اس سے پہلے بھی جو ان کی ڈسکشن ہوتی رہی، تو اس میں جو پوائنٹس پہ آ تو رہے ہیں یہ، فار ایگزامپل نیوکلیئر ٹاک کے اوپر بھی ایران آنا چاہتا ہے، وہ اسٹریٹ آف ہارمز اوپن کرنے کی بات بھی کرتا ہے، لیکن وہ جو ان کا the way they want to talk نا وہ ڈفرینٹ ہے۔ فار ایگزامپل امریکہ کہتا ہے کہ پہلے آپ جو ہے وہ نیوکلیئر ٹاک کے اوپر پہلے آئیں، اس کے بعد ہم اسٹریٹ آف ہارمز اوپن کرنے کی بات کریں گے، پھر آپ کی جو
جو کنسیشنز آپ کریں یا آپ جو فنڈس کو اوپن کرنے کی بات کریں وہ ہم کریں گے، لیکن نیوکلیر ٹاک پہلے ہوگی. لیکن ایران اس کو سب سے نیچے رکھنا چاہ رہا ہے اس ڈسکشن کے اندر. تو اب یہ کہاں پہ راستہ کھلے گا؟ ہم نے دیکھا کہ مسلسل پاکستان بھی، قطر بھی اس میں انوالو ہے، عمان اس میں انوالو ہے، تو مسلسل چاہ رہے ہیں کہ کچھ بیک چینل ڈپلومیسی چلتی رہے، الائیو رہے، تاکہ ٹوٹل ڈسٹرکشن نہ ہو. اور سم ہاؤ یہ دونوں پارٹیز بھی چاہتی ہیں، لیکن اگین کہ وہی چاہتی ہیں کہ وہ اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے اوپر ڈسکشن میں ہے، جو کہ فیوچر میں بہت مشکل ہے. فار ایگزامپل آپ امریکن گورنمنٹ کو دیکھتے تو کیا مسٹر ٹرمپ جو ہے وہ ان کی جو پولیٹیکل فیوچر ہے اس کے لیے، پھر اکنامک کنڈیشن امریکہ کی، کیا وہ اتنا عرصہ جنگ میں رہ سکتے ہیں؟ اور اس کے بعد جو انٹرنل پریشر امریکہ پہ بڑھ رہا ہے کہ آپ یعنی کامن مین کو دکھانے کے لیے مسٹر ٹرمپ بہت ساری اسپیچز بھی کر دیتے ہیں، اپنی ٹروتھ سوشل پہ کے اوپر بھی بہت ساری پکچرز بھی دے دیتے ہیں کہ ہم جیت رہے ہیں، لیکن بہرحال جنگ جو ہے وہ کاسٹلی ہوتی ہے اور وہ اب اس پہ سوال اٹھنا شروع ہو گئے ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ مسٹر ٹرمپ جو تھے وہ بڑے اس کے اوپر ان کا وہ آ رہا تھا کہ جب وزٹ ابھی ہوا نیتن یاہو کا، میٹنگ ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ نیتن یاہو جو مجھے بتانا چاہ رہا ہے کہ ایران میں کہاں کہاں نیوکلیر تنصیبات ہے تو وہ دنیا کو بتائے، مجھے کیوں بتا رہا ہے؟ تو وہ ان کے درمیان میں بھی نا ایک جو ریلیشن ہے وہ بڑا ٹینس ہو رہا ہے اسرائیل اور یو ایس کے درمیان میں بھی، بیکاز امریکہ کو اس وار میں ڈریگ کرنے والے بھی اسرائیل ہے. تو وہ امریکہ کو سمجھ آ رہی ہے کہ ہم ڈریگ ہوئے ہیں اس وار میں، لیکن باہر کیسے آئے، فیس سیونگ کیسے ہو؟ تو دیکھیں جب جنگ میں آپ جاتے ہیں نا، تو جنگ میں جانے کے ساتھ ہی جو اسٹریٹجی ہے نا جنگ سے باہر آنے کی وہ بھی بنا لی جاتی ہے. تو یہاں پہ امریکہ کے لیے پرابلم یہ ہے کہ جنگ سے باہر آنے کی جو اسٹریٹجی ہے نا وہ نہیں اس کو پتا کہ وہ اچھا، یہ بڑا اہم نقطہ آپ نے اٹھایا کہ ایگزٹ پلان امریکہ کا جو تھا نا وہ نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ ایک ایم او یو تھا وہ ایک اچھی آپشن تھی، ایک اچھی اپرچونٹی تھی امریکہ کے لیے کہ ایگزٹ کر لے؟ پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ سفارتکاری کے لیے بھی بڑی ایفرٹس ہو گئی، آبنائے ہرمز بھی کھلا تھا. تو ایگزٹ پلان آپ کو لگتا ہے کہ مڈ ٹرم الیکشن سے پہلے ایک ڈونلڈ ٹرمپ کو مل جائے گا؟ کیونکہ وہ ٹرافی چاہیے تھی انہیں، وہ کسی بھی مرحلے پر ان کو وہ ٹرافی ابھی تک نہیں مل پا رہی. یہی وجہ ہے کہ بار بار وہ ایگزٹ پلان ملنے کے باوجود بھی جو ہے، اپرچونٹی ملنے کے باوجود بھی ہے، وہ جنگ میں شامل ہو رہے ہیں. وہ اس لیے بھی ریزن اس کی ہے نا کہ اب ایران کی سائڈ سے بھی تو چاہیے نا کہ ان چیزوں کو رسپیکٹ اینڈ آنر دیا جائے. جیسے مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایران کی سائڈ پہ بھی آپ کو دو ایسی پارٹیز نظر آ رہی ہیں جو کہتے ہیں کہ آپ کو ایک انٹرنلی کوہیژن نظر نہیں آ رہی ہے. آپ کو ایک گروپ ایسا نظر آ رہا ہے جو چاہتے ہیں کہ یہ ہم اس میں ایک بدلے کا ایلیمنٹ یا ہم اس پہ جا کر اس کو کنٹینیو رکھیں. لیکن بہرحال ایک گروپ ایسا ہے جو چاہتے ہیں، آپٹیمسٹک ہیں کہ یہ ہم ٹیبل پر آئیں، ڈسکشن کریں. بہت عرصے سے ایران جو ہے وہ سینکشنز کے انڈر ہے اور پبلک اس کی جو ہے وہ کتنا عرصہ آپ نے دیکھا پروٹیسٹ کرتی رہی گورنمنٹ کے اگینسٹ، بیکاز انفلیشن تھا اور اکنامک کنسٹرینٹ سے. تو وہاں سے دونوں سائڈ سے بہرحال جو آپٹیمسٹکس ہیں نا ان کو سامنے آنا چاہیے اور ڈسکشن کرنی چاہیے. اور جہاں تک مسٹر ٹرمپ کی بات ہے تو ایم او یو تو وہ سائن کرنے کے بعد وہ بلکہ وہ الیکشن جب ون کیا انہوں نے تو ان کی جو الیکشن کی جو کیمپین تھی وہ اسی بیس کے اوپر جو پچ تھی وہ یہ تھی کہ میں ساری امریکن فورسز کو جہاں جہاں وارز میں وہ انوالو ہیں میں ان کو باہر لے کر آؤں گا. بلکہ انہوں نے بائیڈن ایڈمنسٹریشن کو کرٹیسائز کیا کہ آپ جو ہے مڈل ایسٹ کی وار میں کیوں انوالو ہوتے ہیں. تو یہ جو امریکہ کی فار ایور وار کا جو انٹرسٹ ہے میں اس کو ختم کروں گا اور میں اکنامک اسٹیبلٹی اور جابز اور اس کے اوپر بات کرتے ہیں نا، میک امریکہ گریٹ اگین. اب جب یو آر رائٹ کہ جب وہ ابھی مڈ ٹرم الیکشن میں جائیں گے تو وہ ان سے ان کے جو ووٹرز ہیں وہ پوچھیں گے کہ آپ نے تو کہا تھا کہ آپ جنگوں میں سے باہر نکلیں گے اور آپ نے ایک نئی جنگ سٹارٹ کر دی. لیکن یہ ون سائیڈڈ ڈیسیجن نہیں ہے نا، وہ پھر دوسری پارٹی کا بھی ماننا ضروری ہے. تو وہ جو دونوں اس وقت پارٹیز جنگ میں انوالو آپ کو نظر آ رہی ہیں اور آپ کو میڈیٹر جو ہے وہ ان کو سمجھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، تو دونوں پارٹیز آئیں گے ضرور ٹیبل کے اوپر، لیکن اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ. اور اس پہ ایران جو ہے مجھے لگتا ہے وہاں پہ بھی سینٹی کو پرویل کرنا بہت ضروری ہے، اسپیشلی جب بہت سارے لوگوں اسٹیٹس کی سمپتی بھی ان کے ساتھ تھی، ان کے ساتھ وہ کوآرڈینیشن بھی کر رہے تھے. تو اس صورت میں میرا خیال ہے کہ اسٹبرنس کے ایلیمنٹ کو ختم کرنا چاہیے. ٹیبل پہ ڈسکشن بہت ضروری ہے اور اس میں اگر آپ کو کچھ چیزوں کو اگنور کرنا پڑ رہا ہے تو وہ کرنا ضروری ہے فار دا گریٹر پرپس، ٹو اچیو سم تھنگ گریٹر بگر دین ناٹ فار یور اون پیپل بلکہ پورے ریجن کے لیے بہت ضروری ہے. تو وہ انڈرسٹینڈنگ ضروری ہے. اور مسٹر ٹرمپ نے تو 12 دفعہ کہا بھی کہ ٹھیک ہے میں آلدو کہ ان کی کچھ اسٹیٹمنٹس ایسی آتی ہیں جن کو اگنور کرنا ضروری ہے کیونکہ وہ ان کی ہوم آڈینس کے لیے ہوتی ہے نا، لیکن جس میں جو کام کی بات سمجھ آ رہی ہوتی ہے جو کہ اینالسٹ دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں، پالیسی میکرز دیکھ رہے ہوتے ہیں. اور ایران میں بھی ہم شور کہ وہ کلیئر بھی ہوتا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اس بات کو ختم کیا جائے، ڈسکشن پہ آیا جائے. لیکن اگین شاید جو ایک مجھے لگ رہا ہے کہ یا تو وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم کچھ ایسی سولوشن سامنے ہے جس میں ون ون سچویشن کی بجائے کوئی ایک پارٹی جو ہے وہ حاوی ہو جائے اور پھر وہ سارا عرصہ ٹرافی لے کر چلتی رہی. جیسے آپ کہہ بھی رہے ہیں وہ ٹرافی ہے کہ ہم نے یہ جنگ جیتی. یہ بہت مشکل ہے اس سینیریو میں کہ کوئی یہ کہے کہ ہم نے جنگ جیتی ہے. اچھا، جب ایم او یو ہوا یا جنگ بندی ہوئی اس وقت لوگ کافی پر امید ہو گئے.
کہ جناب یہ مسئلہ جو ہے وہ حل ہونے والا ہے، لیکن کچھ لوگوں کا خیال تھا یہ ایک فروزن کانفلکٹ کے طور پر رہے گا. آپ کو لگتا ہے کہ جلدی جو ہے یہ مسئلہ ریزالو ہو سکتا ہے، کانفلکٹ ختم ہو سکتا ہے اگر بیٹھ بھی جائیں ٹیبل پر، یا پھر یہ ایک قسم کا فروزن کانفلکٹ کے طور پر زندہ رہے گا کچھ سالوں کے لیے، کچھ عرصے کے لیے؟ جی بالکل، اس میں یہ پاسبلٹی بھی ہے، کیونکہ آپ دیکھیں فروزن کانفلکٹ یا مسٹر ٹرمپ کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ہی از گڈ ایٹ مینیجنگ آل دا کانفلکٹس. جو کانفلکٹ وجہ سے آپ غزہ کو دیکھیں تو جی. کانفلکٹ کو مینیج کیا جا رہا ہے، وہاں پہ وہ ختم نہیں ہوا. یا آپ دیکھیں کہ جو واشنگٹن ٹاکس کروائیں لیبنیز اور ان کے لیبنان کی گورنمنٹ اور اسرائیلی گورنمنٹ کے درمیان، تو وہ بھی مینیج کرنے کی کانفلکٹ کی ضرورت ہے، اور یہاں پہ بھی وہ کانفلکٹ کو مینیج کریں گے تو وہ اس طرح سے موجود رہے گا اور چلتا رہے گا، اور جیسے وہ نیو نارمل بن جائے گا. لیکن اس نیو نارمل میں ایک سب سے بڑا سوال یہ اٹھتا ہے کہ جہاں جہاں باقی کانفلکٹ چل رہے ہیں امریکہ کے، تو وہاں پہ وہ اسٹریٹجیکلی امپورٹنٹ نہیں ہے، اسپیشلی انٹرنیشنل ٹریڈ کے آسپیکٹ میں. لیکن یہاں پر کیونکہ اسٹریٹ آف ہارموز اور انٹرنیشنل ٹریڈ ڈسٹرب ہو رہی ہے، انرجی روٹ ڈسٹرب ہو رہا ہے، تو پھر کیا یہ اتنا عرصہ اگر فروزن کانفلکٹ رہے گا تو پھر دنیا اس کا کیا ریئیکشن دیکھے گی؟ ابھی آپ دیکھیں کہ نا کتنا اوپر گئی ہیں پرائسز، انفلیشن کتنی زیادہ ہے، انرجی کی پرائسز آپ دیکھیں. تو اگر یہ اسی طرح رہا اور نیو نارمل بنا دیا اس کو، تو پھر تو بہت بڑا سیٹ بیک فیس کرنا پڑے گا انٹائر ورلڈ کو. تو وہاں پہ مجھے نہیں لگتا کہ فروزن کانفلکٹ ان اسٹیٹ آف ہارموز کو اس کو دیکھ کے بہت عرصہ چلے گا. ہاں، اس پہ ایک پاسبلٹی یہ ضرور ہو سکتی ہے کہ جو جس کے اوپر کام بھی کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ اس انرجی کا جو یہ راستہ ہے گزرنے کا، اسی کو چینج کر دیا جائے، کچھ اور انرجی روڈس انٹروڈیوس کرائے جائیں. فار ایگزامپل یا تو آپ کیسپین سی کے تھرو کرائیں یا آپ ریڈ سی کے تھرو کروائیں، افریقہ کے لمبے روٹ کو یوز کیا جائے جس پہ سعودی اس پہ کام بھی کر رہا ہے. قطر بھی اس میں انٹرسٹڈ ہے کہ کچھ ایسے راستے جس میں اس طرف سے نہ گزرنا ہو، جو کہ کاسٹلی بھی ہوگا، ٹائم بھی زیادہ اس پہ لگے گا، لیکن کم از کم اس میں سیکیورٹی ضرور ہوگی. اور دوسرا یہ ہے کہ اب اسٹیٹس یہ بات کرتی ہیں کہ پھر ہمیں جو ہے وہ انرجی کی ڈپینڈنسی سے نکلنا چاہیے، ہمیں سسٹینیبل انرجی وہ جس پہ ہمیں ڈپینڈنٹ، فار ایگزامپل رینیویبل انرجی کے اوپر جائیں. اور اس کے اوپر بڑی اچھی ایگزامپلز ہمارے پاس موجود ہیں. جب یوکرین کا کرائسس سٹارٹ ہوا تو پورے یورپ نے کٹ کر دی رشیا سے انرجی لینا، تو اس کے بعد انہوں نے سیلف سسٹینیبلٹی پہ گئے، انہوں نے نیوکلیئر پاور پلانٹس لگائے، انہوں نے سولر کے اوپر، ونڈ انرجی پہ کام شروع کیا. تو میرے کہا دس از ہائی ٹائم کہ ہم جو بات کر رہے ہیں کہ وہ انرجی کا پرائسز اتنی اوپر جا رہی ہیں، تو ہم پہ رینیویبل انرجی کے اوپر جائیں. اور اسٹیٹس ان باتوں کے اوپر سوچ بھی رہی ہیں. پاکستان میں بھی اس پہ بات ہونا شروع ہو گئی کہ ہمارے پاس اتنی جگہ، ہم ونڈ انرجی پہ کام کریں، ہم اس پہ نیوکلیئر پاور پلانٹس پہ بات کریں، تاکہ یہ نہ ہی یہاں ہم سے یہ جنگ اگر بہت عرصہ چلتی بھی ہے یہاں پر، تو اس کا ایفیکٹ جو ہے ہماری اکانومی پہ نہ ہو. بالکل، اس کا ایفیکٹ جو ہے ہماری اکانومی پر نہ ہو، لیکن اب تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری اکانومی پر اس کا بڑا ایفیکٹ ہے، بلکہ پوری دنیا کی اکانومی جو ہے وہ اس سے ہٹ ہو رہی ہے. گلائشہ بھٹی صاحبہ، آپ نے وقت دیا ہمیں، آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین، اس کے ساتھ پروگرام کا وقت بھی ختم ہو جاتا ہے، ہمیں دیجیے اجازت. اللہ